अस्सलामु अलैकुम। ये है उर्दू एक्शन टेल्स। आप सबसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये है शौकत सिद्दीकी का सनसनीखेज नावल जांगलूस। बाब नंबर 5 का दूसरा हिस्सा। एक घनी झाड़ी के करीब अंधेरे में दो साए लहराए। लाली संभला भी ना था कि किसी ने पीछे से उसे दबोच लिया। ऐसी मजबूती से गिरफ्त में लिया कि लाली बेबस हो गया। उसने गर्दन मोड़कर देखा। एक कवि हैकल नौजवान उसे दोनों हाथों से दबोचे खूनख्वार नजरों से घूर रहा है। आन की आन में उसी वज़ाक़ता के दो और नौजवान झाड़ियों से निकलकर सामने आ गए। वो ढीले ढाले कुर्ते और खूब घेरदार शलवारें पहने हुए थे। एक के चेहरे पर ढाटा भी बंधा था। लाली फौरन समझ गया कि वो कौन है। ये वही डाकू थे जिन्होंने परसों रात रेलवे क्रॉसिंग पर बस लूटी थी। एक डाकू ने लाली से पूछा, कौन है तू? लाली ने गच्चा देकर निकल जाना चाहा। स्टेशन जा रहा हूं, मैंने मुल्तान के लिए गड्डी पकड़नी है। पीछे खड़े हुए डाकू ने, जो दोनों हाथों से लाली को जकड़े हुए था, ऊंची आवाज से कहा, मुझे तो पुलिसा जान पड़ता है। मुखबिर होगा? दूसरे ने अपने रद्द अमल का इजहार किया। लाली ने इनकार में गर्दन हिलाई। नहीं। ठीक ठीक बता कौन है? सामने खड़े हुए डाकू ने लाली के मुंह पर तड़ाक से थप्पड़ रसीद किया। लाली का एक गाल और कान झुनझुना कर रह गए। आंखों तले अंधेरा आ गया। उसने बेबसी से कहा, यारो मारते क्यों हो? मैं सच सच बता दूंगा। उसने अपना गाल सहलाया। मेरा नाम लाली है, मैं जेल से भागा हुआ कैदी हूं। चंद लम्हे वो खामोश खड़े रहे। उनके अंदाज से ऐसा मालूम होता था कि उन्हें लाली की बात पर यकीन नहीं आया। एक ने शुबे का इजहार करते हुए पूछा, इधर किस लिए आया था? पुलिस के डर से। पुलिस मेरी तलाश में है। 2000 का इनाम मेरी गिरफ्तारी पर रखा गया है। 2000 का इनाम? दूसरे ने हैरत से कहा, ओए फेरू, यह तो कोई ऊंची चीज लगता है। फेरू ने लाली के बाजू का गोश्त टोला और उसकी मूंछ मरोड़ कर ऊंची की। मुस्कुरा कर बोला, लगता भी जोर आवर है। लाली ने आजिज़ी से कहा, यार मेरी कमर तो छोड़, मैं भागा नहीं जा रहा हूं। फेरू ने ऊंची आवाज से कहा, आलिम छोड़ दे इसे। आलिम ने लाली को अपने गिरफ्त से आज़ाद कर दिया। लाली गिड़गिड़ा कर बोला, जो पूछना है पूछ लो, अभी अंधेरा है, मैं स्टेशन चला जाऊंगा। मगर उन्होंने लाली को जाने नहीं दिया। उसे अपने नरगे में लेकर एक तरफ चल दिए। उन्होंने खुश्क बरसाती नाला अबूर किया और दूसरी तरफ पहुंचकर घने दरख्तों के एक झुंड की तरफ बढ़ने लगे। करीब जाकर लाली ने देखा, वहां भी दो डाकू मौजूद हैं। एक मिट्टी के तोदे पर दरख्त से टेक लगाए बैठा था। उसके पास 12 बोर की 2 नाली बंदूक रखी थी। अपनी आन बान से वो उनका सुरगना लगता था। उसने लाली को देखकर दूर ही से पूछा, कौन है ये? फेरू ने जवाब दिया, ठीक से पता नहीं, कहता है जेल से निकल के भागा है। आलिम बोला, ये भी कहता है इसकी गिरफ्तारी पर 2000 का इनाम है। सुरगना ने लाली को ऊपर से नीचे तक गौर से देखा। सुना तो मैंने भी है कि पिछले दिनों 2 कैदी जेल से निकल भागे। उसने लाली से पूछा, जेल किस चक्कर में गया था? किसी का खून किया था? लाली ने जवाब दिया, नहीं। डकैती की थी? नहीं। लाली ने इनकार में गर्दन हिला दी। फिर जेल क्यों हुई थी? कोई चोरी शोरी भगाई थी?
نہیں جی، میں ایسا کام نہیں کرتا، لالی نے آہستہ سے کہا۔ سائیکل چرائی تھی؟ اوہ چٹو، اتنی بڑی توپ چلائی؟ وہ کھل کھلا کر ہنسا، اپنے ساتھیوں کی جانب متوجہ ہوا۔ لو سن لو، اس نیولے کے جیل سے بھاگنے پر 2000 کا انعام رکھا ہے، پولیس کی مت ماری گئی ہے۔ اس نے ڈپٹ کر لالی سے کہا، بھائی نیولے، ادھر آ میرے نزدیک۔ لالی اس کے پاس چلا گیا۔ وہ اپنی ٹانگوں کی طرف اشارہ کر کے بولا، لے میری ٹانگیں دبا۔ لالی خاموشی سے اس کے نزدیک بیٹھ کر ٹانگیں دبانے لگا۔ ذرا دیر خاموش رہنے کے بعد اس نے عالم کی جانب مڑ کر دیکھا۔ رشید بلّہ ابھی تک نہیں لوٹا؟ عالم نے جواب دیا، اب تو جی مشکل ہی لگتا ہے، اجالا ہو گیا ہے، شام کو آئے گا وہ۔ سروگنا اونچی آواز سے گرجا، تم سبھی چلے آئے؟ چاروں طرف پولیس پھیلی ہے اور تم یہاں کھڑے ہو؟ جاؤ جا کر ہوشیاری سے ادھر ادھر دیکھتے رہو، خطرہ ہو تو فوراً سیٹی مارو۔ وہ پاس کھڑے ہوئے ڈاکو سے مخاطب ہوا، فقیرے تو بھی جا، کسی اونچے درخت پر چڑھ کر دور دور تک نظر ڈال لینا۔ سب چلے گئے، صرف لالی رہ گیا۔ وہ گردن جھکائے سروگنا کے پیر دباتا رہا۔ ذرا دیر بعد اس نے لالی کو مخاطب کیا، نیولے۔ اس دفعہ لالی بھڑک اٹھا، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا، دیکھو جی، مجھے نیولا شیولا مت کہو۔ ڈاکو نے جھٹ بندوق پر ہاتھ رکھا، تیوری پر بل ڈال کر چیخا، کیا کہا؟ لالی مرغوب نہیں ہوا، گردن اونچی کر کے گویا ہوا، میرا نام لالی ہے، نیولا نہیں۔ چل لالی ہی صحیح۔ وہ بے تکلفی سے مسکرایا اور بندوق پر اپنے ہاتھ کی گرفت مضبوط کرتے ہوئے بولا، یہ بھی جان لے، میرا نام داد محمد ساہو ہے، 6 خون کر چکا ہوں، پرسوں رات والا 7واں تھا۔ تو چوری چکاری کرنے والا مجھے کیا جانے، پولیس جانتی ہے مجھے، میرے سر کی بولی 5000 رکھی گئی ہے۔ ایسی بات نہیں ہے ساہو، میں تجھے نہیں جانتا، لالی اس کے پیر دباتے ہوئے بولا، تجھے کون نہیں جانتا، مگر مجھے گلا ہے، پولیس تو مجھے جانتی ہے، تو نہیں جانتا، جانتا ہوتا تو میرا رستہ نہ روکتا، مجھ سے تو تینوں کوئی خطرہ نہیں۔ اب تو اجالا بھی پھیل گیا، یہاں سے نکل کے کہاں جائے گا؟ داد محمد ساہو نے لالی کو تیکھی نظروں سے دیکھا، تو نے تو اپنا ٹھکانہ بھی دیکھ لیا، ابھی تجھے نہیں جانے دوں گا، دن یہیں کاٹ لے، رات کو اپنے ساتھ نکل چلنا۔ رشید بلّہ آ جاتا تو میں آج ہی نکل جاتا، مجھے اسی کا انتظار ہے، شام تک آ ہی جائے گا۔ لالی دل ہی دل میں پیچ و تاب کھاتا رہا اور خاموشی سے ساہو کے پیر دباتا رہا۔ ذرا دیر بعد ساہو درخت سے ہٹ کر بیٹھ گیا، لے ذرا کندھے بھی دبا دے، بہت تھک گیا ہوں، رات بھر راؤنڈ پر رہا، پولیس کھات میں ہے، اپنے کو بھی چوکس رہنا پڑتا ہے۔ وہ چند لمحے آنکھیں بند کیے چپ بیٹھا رہا، پھر لالی سے مخاطب ہوا، لگتا تو جی دار ہے، کہاں پڑ گیا چوری چکاری میں، کیا دھرا ہے اس میں، پوچھو چرایا کیا، صرف 1 سائیکل، ملا کیا، 200 سے بھی کم، اور سزا 2 سال سے اوپر ہی ہوئی ہوگی۔ اس نے قدر تأمل کیا، جی کرے تو لگ جا اپنے ساتھ لین میں، ڈکیتی کا مزہ بھی دیکھ لے، لومڑی سے ایک دم شیر بن جائے گا شیر، کیا سمجھا؟ ڈاکے تو میں نے بھی ڈالے ہیں، راشن ڈپو لوٹا تھا، ایک پیٹرول پمپ بھی لوٹا۔ لالی اپنی بات کہتے کہتے ذرا سا رکا، پر اس وقت تو مجھے رحیم داد کے پاس جانا ہے۔ کون رحیم داد؟ وہی جو میرے ساتھ جیل سے فرار ہوا ہے۔ گولی مار اسے، اپنی سوچ۔ یہ نہیں ہو سکتا، لالی نے نہایت اعتماد سے کہا، میں اس سے دھوکہ نہیں کر سکتا، جیسی تیری مرضی، لیکن جب تک اپنا ادھر پڑاؤ ہے تو نہیں جا سکتا، دن تو تجھے یہیں کاٹنا پڑے گا، رات کو تیرے بارے میں سوچوں گا۔ ایک بار پھر خاموشی چھا گئی۔
مگر ذرا ہی دیر بعد لالی کو اس بے گار سے نجات مل گئی۔ داد محمد ساہو بولا، بس کر، نیند آ رہی ہے تو یہیں لیٹ جا، پرواہ نہ کر، دوپہر کی روٹی تجھے بھی ملے گی۔ لالی اٹھا اور کچھ فاصلے پر ایک درخت کے نیچے گچڑی سرہانے رکھ کر لیٹ گیا۔ رات بھر کا جاگا ہوا تھا، نرم نرم جھونکوں سے آنکھیں خود بخود بند ہو گئیں۔ وہ گہری نیند سو گیا۔ سپہر کو لالی بیدار ہوا۔ ساہو کھیس بچھائے بے خبر سو رہا تھا۔ سامنے فقیرہ بندوق سنبھالے چوکس بیٹھا تھا۔ لالی بھی اٹھ کر بیٹھ گیا۔ فقیرہ اس کے لیے کھانا لے آیا۔ باسی روٹی تھی اور اس کے ساتھ صرف پیاز اور ہری مرچ تھی۔ البتہ پینے کو پانی گلاس بھر کر ملا۔ کھانا کھا کر لالی پھر لیٹ گیا، مگر اسے نیند نہیں آئی۔ وہ پڑا کروٹیں بدلتا رہا۔ فقیرہ خاموش بیٹھا لالی کو گھورتا رہا۔ عالم ایک بار آیا، مگر ساہو کو سوتا پا کر چپ چاپ واپس چلا گیا۔ لالی پیشاب کرنے اٹھا۔ اس نے کچھ دور آگے جانا چاہا تو فقیرہ بھی بندوق سنبھالے اس کے پیچھے پیچھے چلا۔ لالی نے کسی رد عمل کا اظہار نہیں کیا۔ پیشاب کرنے کے بعد اپنی جگہ آ کر لیٹ گیا، مگر اسے یہ اندازہ ہو گیا کہ اس کی کڑی نگرانی کی جا رہی ہے۔ اس نگرانی سے لالی سخت پریشان ہوا۔ رات کا جانا بھی مشکل نظر آیا۔ اسی پریشانی میں شام ہو گئی۔ داد محمد ساہو بیدار ہو گیا، مگر اس نے کوئی بات نہیں کی۔ کچھ دیر بیٹھا انگڑائیاں لیتا رہا۔ اس نے پانی منگوا کر پیا، بندوق سنبھالی اور اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ فقیرہ جہاں تھا وہیں بیٹھا رہا۔ لالی اب اٹھ کر بیٹھ گیا تھا۔ درختوں کے نیچے اندھیرا بڑھتا جا رہا تھا۔ 2-2.5 گھنٹے بعد ساہو واپس آیا۔ اس کے ہمراہ پھیرو بھی تھا۔ دونوں کھیس پر بیٹھ کر آہستہ آہستہ باتیں کرنے لگے۔ وہ اس قدر آہستہ آہستہ بول رہے تھے کہ لالی ٹھیک سے کچھ نہیں سن سکا۔ البتہ ان کی باتوں سے اسے یہ اندازہ ضرور ہو گیا کہ رشید بلّہ ابھی تک واپس نہیں آیا اور اس کے نہ آنے سے ساہو بہت پریشان ہے۔ اندھیرا خوب گہرا ہو گیا تھا۔ ہر چیز دھندلی دھندلی نظر آتی تھی۔ پھیرو جا چکا تھا۔ فقیرہ بھی اس کے ساتھ ہی چلا گیا۔ ساہو اکیلا بیٹھا تھا اور سگریٹ سلگا کر آہستہ آہستہ کش لگا رہا تھا۔ دھوئیں کی تیز بو سے لالی تاڑ گیا کہ وہ چرس بھری سگریٹ پی رہا ہے۔ لالی اور ساہو ایک دوسرے سے چند گز کے فاصلے پر بیٹھے تھے، مگر دونوں خاموش تھے۔ اسی دوران سکنالے کے اس پار سے ایسی آواز سنائی دیں جیسے کوئی اونچی آواز سے بول رہا ہو۔ ساہو نے سگریٹ بجھا دی اور فوراً اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ بندوق اس کے ہاتھ میں دبی ہوئی تھی۔ ذرا دیر بعد اندھیرے میں کوئی تیز تیز قدموں چلتا ہوا آیا۔ یہ عالم تھا۔ ساہو نے پوچھا، عالم، یہ آوازیں کیسی آ رہی ہیں؟ رشید بلّے نے مروا دیا۔ بات کیا ہے؟ ٹھیک ٹھیک بتا۔ پولیس نے چاروں طرف سے گھیرے میں لے لیا ہے۔ انسپکٹر منہ سے بھونپو لگا کر بول رہا ہے، کہتا ہے ہتھیار ڈال دو۔ یہ کہہ کر عالم رکا، پھر غصے سے چیخا، کہاں گیا وہ حرامدہ؟ میں نے پہلے ہی کہا تھا یہ پولیس کا مخبر ہے۔ یہ کہتا ہوا عالم اندھیرے میں اٹکل سے آگے بڑھا اور لالی کے قریب پہنچ کر اس نے زور سے کمر پر لات ماری۔ لالی بل بلا کر زمین پر گر پڑا۔ وہ لالی کو اور مارتا مگر ساہو نے روک دیا۔ رہنے دے عالم، اس سے بعد میں نمٹ لیں گے۔ وہ لالی سے مخاطب ہوا، یہاں سے ہلا تو تیرے لیے فضول ایک کارتوس خراب کرنا پڑے گا۔ مجھے ایک کارتوس خراب ہی کر لینے دے، میں اسے نہیں چھوڑوں گا۔ ساہو نے ڈپٹ کر کہا، بکواس نہ کر، اس چڑی چور کو گولی مار کام کی بات کر۔ رشید بلّہ جانے کس چکر میں پھنس گیا۔ راشن پانی اپنے پاس مک گیا ہے۔ ہمیں جو کچھ کرنا ہے آج ہی کرنا ہوگا، کل پولیس کا گھیرا توڑ کر نکلنا مشکل ہو جائے گا۔ یہ بتا انسپکٹر کتھے ہے؟ چوک کے اس پار جھاڑیوں کے پیچھے۔ آواز وہیں سے آ رہی ہے، میں نے اپنے کانوں سے سنی ہے۔
ایسا کر فقیرے کو میرے پاس بھیج دے۔ تو ملنگی کے ساتھ مورچہ لگا کر انسپکٹر کی پارٹی پر فائر کھول۔ پھر اسے کہہ وہ اور دارا تھوڑے تھوڑے فاصلے سے مورچے لگا دیں۔ سمٹ کر رہنا، دور دور نہ بکھر جانا۔ فائر ایک ساتھ کھولنا، ایسے لگے چاروں طرف سے فائر ہو رہی ہے۔ اب میں چلوں؟ ساہو زور سے دھاڑا۔ پوری گل تو سن، چھیتی نہ کر ورنہ مروا دے گا۔ میں فقیرے کے ساتھ پیچھے سے پولیس کا گھیرا توڑ کر نکلنے کی کوشش کروں گا۔ مال پانی اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ جب میری طرف فائرنگ ہلکی پڑ جائے تو تم چاروں تیز فائرنگ کرتے ہوئے پیچھے ہٹنا شروع کر دینا اور اندھا دھند گولی چلاتے ہوئے نکل جانا۔ میں نہر کی پلی کے پاس تمہارا انتظار کروں گا۔ ہر بات پوری سمجھ گیا؟ پرواہ نہ کر، پولیس سے پہلی بار ٹاکرا نہیں ہے، پہلے بھی بہت گولی چلی ہے۔ اس دفعہ صاف نکل جائیں گے، راؤنڈ بھی اپنے پاس کافی ہیں۔ اب تو جا، فقیرے کو بھیج دے۔ عالم چلا گیا۔ ساہو بندوق سنبھال کر آہستہ آہستہ ٹہلنے لگا۔ لالی زمین پر سہما ہوا پڑا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ اٹھا اور ساہو کے قریب جا کر صفائی پیش کرنے لگا۔ سچ کہتا ہوں میں لالی ہی ہوں، جیل سے بھاگا ہوا قیدی۔ میں پولیس کا مخبر نہیں ہوں۔ نہ جانے کیسے میرے بارے میں تجھے شبہ ہو گیا۔ میری بات کا یقین مان، جیسی چاہے قسم لے لے۔ اس کے لہجے میں التجا تھی۔ ساہو بے نیازی سے بولا، میں کب کہہ رہا ہوں تو لالی نہیں ہے؟ پولیس کا مخبر تو تجھے عالم بتاتا ہے۔ پتہ نہیں کیسے اسے تجھ پر مخبر ہونے کا شبہ ہو گیا۔ کوئی بات تو ضرور ہوگی۔ میں تو صبح سے تیرے سامنے ہوں، کہیں گیا بھی نہیں۔ یہ تو کوئی بات نہ ہوئی، تیرا ادھر آنا ہی کم شبے کی بات نہیں۔ تو کہتا تھا اسٹیشن جانا ہے۔ کون سا اسٹیشن؟ ادھر کوئی اسٹیشن نہیں ہے، تو نے خود ہی شبہ پیدا کیا۔ لالی عاجزی سے بولا، رب سونا میں لالی ہوں جیل سے۔ ساہو نے اس کی بات کاٹ کر غصے سے کہا، سن لیا تو لالی ہے، جیل سے بھاگا ہوا قیدی ہے۔ میں نے تیری بات سچ مان لی۔ تو میرا بھیجا نہ کھا، بکواس بند کر اور چپ کر کے بیٹھ جا۔ لالی نے اس کے بعد ایک لفظ نہیں کہا، خاموشی سے اپنی جگہ جا کر بیٹھ گیا۔ ذرا ہی دیر بعد فقیرہ آ گیا۔ اس کے پہنچتے ہی ساہو درخت کے تنے کے پاس اندھیرے میں گیا۔ واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں گٹھڑی تھی۔ اس نے گٹھڑی مضبوطی سے فقیرے کی پیٹھ پر باندھی، مڑ کر لالی کی جانب دیکھا۔ ادھر آ، تجھے بھی میرے ساتھ چلنا ہے۔ لالی لرز اٹھا۔ انکار کی گنجائش نہیں تھی۔ اس نے لاٹھی وہیں چھوڑ دی مگر اپنی گٹھڑی نہیں چھوڑی۔ اسے بغل میں دابا ساہو کے پاس پہنچ گیا۔ تینوں درختوں کے نیچے گھپ اندھیرے میں آہستہ آہستہ چلنے لگے۔ لگ بھگ 100 گز کا فاصلہ طے کرنے کے بعد داد محمد ساہو ٹھہر گیا، پلٹا اور منہ میں انگلیاں ڈال کر زور سے سیٹی بجائی۔ سیٹی بلند ہوتے ہی رات کے سناٹے میں برساتی نالے کے قریب گولیاں چلنے کی آوازیں گونجنے لگیں۔ ساہو اور فقیرہ چپ کھڑے رہے۔ لالی بھی دم بخود تھا۔ عقب میں تابڑ توڑ گولیاں چلتی رہیں۔ لالی نے ساہو کی پشت پر لٹکی ہوئی فاضل بندوق دیکھ کر گڑ گڑاتے ہوئے کہا، تیرے پاس کاربین ہے؟ مجھے بندوق دے دے، میں بالکل نہتا ہوں، تیری مدد بھی کر سکوں گا۔ ساہو نے اس کی جانب دیکھے بغیر کہا، دے دوں گا، ضرور دے دوں گا۔ مگر اس نے بندوق نہیں۔ ذرا ہی دیر بعد اس نے لالی کو ہولے سے دھکا دیا۔ آگے چل۔ لالی آگے بڑھا۔ ساہو اور فقیرہ اپنی جگہ کھڑے رہے۔ انہیں اپنے ہمراہ نہ پا کر لالی ٹھٹکا۔ پلٹ کر دیکھا۔ ساہو نے ڈپٹ کر کہا، دیکھتا کیا ہے، آگے بڑھ۔ اس نے لالی کو کرابین کی زد پر رکھ لیا۔ لالی آہستہ آہستہ بڑھنے لگا۔ آگے پولیس تھی، پیچھے ساہو اور فقیرہ تھے۔ ادھر بھی بندوقیں تھیں اور ادھر بھی۔ لالی دونوں کے بیچ میں تھا اور بالکل غیر مسلح تھا۔ بھاگنے کی بھی گنجائش نہیں تھی۔ اس کی پشت پر ساہو اور فقیرہ بندوقیں تانے کھڑے تھے۔ وہ ڈگمگاتے قدموں سے آگے بڑھتا گیا۔ خشک پتے اس کے پیروں کے نیچے آہٹ پیدا کرتے رہے۔
जैसे ही वो दरख्तों से निकल कर खुली जगह आया, सामने से पुलिस ने बंदूकों से बाढ़ मारी। गोलियां चीखती हुई चलीं। लाली धड़ाम से जमीन पर गिर पड़ा। फायरिंग मुसलसल होती रही। गोलियां लाली के सर पर से, सीने पर से, टांगों पर से सिनसिनाती हुई गुजरती रहीं। वो दम साधे पड़ा रहा। मौत उसके चारों तरफ मंडला रही थी। वो रुक रुक कर सांस लेता रहा। साहू और फकीरा ने जवाबी फायरिंग नहीं की। कुछ देर बाद पुलिस ने गोली चलाना बंद कर दी, लेकिन बरसाती नाले के आसपास फायरिंग पहले से ज्यादा तेज हो गई। लाली को कुछ पता नहीं था कि कोई गोली उसके जिस्म के किसी हिस्से में लगी भी है या नहीं। उसे सिर्फ इस कदर होश था कि वो जिंदा है। लाली की समझ में ये बात भी न आई कि साहू ने उसे तन्हा आगे क्यों बढ़ाया और उसे पुलिस की गोलियों की बौछार में बिल्कुल सामने क्यों कर दिया। अपने मंसूबे के मुताबिक न उसने जवाबी फायरिंग की, ना ही पुलिस का घेरा तोड़ने की कोशिश की। लाली जरा देर दम साधे पड़ा रहा, फिर आहिस्ता आहिस्ता खिसकता हुआ दरख्तों की जानिब बढ़ने लगा। आखिर वो दरख्तों तले अंधेरे में आ गया। पुलिस ने फिर फायरिंग शुरू कर दी, मगर अब लाली फायरिंग की जद से बाहर था। साहू और फकीरे ने इस बार भी पुलिस के जवाब में गोली नहीं चलाई। लाली उठकर खड़ा हो गया और तेजी से एक तरफ भागा। वो फायरिंग की जद से ज्यादा दूर चला जाना चाहता था। कुछ फासले पर पहुंचने के बाद वो ठहर गया और एक दरख्त के तन्ने से टेक लगाकर खड़ा हो गया। उसे ये देखकर सख्त हैरत हुई कि गठड़ी अभी तक उसके हाथ में दबी है। पुलिस रुक रुक कर फायरिंग करती रही। लाली ने अपने बहुत करीब चाप सुनी, साथ ही धीमे लहजे में बातों की आवाजें भी उभरी। लाली मारा गया, ये फकीरे की आवाज थी। फकीरे के साथ साहू था। वो कह रहा था, उसे तो मारा ही जाना था, आगे भेजा इसीलिए था। देख, पुलिस कैसे चक्कर में आ गई। पुलिस अभी तक उसी तरफ गोली चला रही है। चलाने दे, अपने लिए इधर का रास्ता साफ हो गया। चल आ मेरे पीछे पीछे। दोनों दबे दबे कदमों आगे बढ़ गए। लाली सांस रोके खड़ा रहा। उनकी आहट रफ्ता रफ्ता दूर होती गई, फिर खत्म हो गई। थोड़ी देर बाद उस तरफ भी गोलियां गूंजीं जिधर साहू और फकीरा गए थे। लाली की समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे, किधर जाए। हर सिमत गोलियां तड़ातड़ चीख रही थीं, मगर ठहरना भी खतरनाक था। उसे जल्द से जल्द वहां से निकल जाना चाहिए था। वो चौकन्ना नजरों से इधर उधर देखता हुआ एक तरफ बढ़ा और कुछ दूर तक बढ़ता गया। वो अंधेरे में किसी चीज से टकराकर गिरते गिरते बचा। उसी वक्त दूर से टॉर्च की रोशनी उभरी। लाली ने देखा कि फेरू खून में लथपथ पड़ा है। वो मर चुका था। टॉर्च बुझ गई, मगर उसके साथ ही गोलियों की बौछार शुरू हो गई। लाली झट जमीन पर गिर पड़ा। गोलियां सनसनाती हुई उसके बराबर से गुजरती रहीं। करीब ही फेरू की लाश पड़ी थी। चांद निकल आया था, मगर आसमान पर गुबार इस कदर गहरा था कि चांदनी बहुत फीकी और धुंधली पड़ गई थी। दरख्तों के नीचे गहरा अंधेरा था। लाली ज्यादा देर उस जगह नहीं ठहरा। जैसे ही फायरिंग जरा थमी, वो दरख्तों की आड़ लेता हुआ तेजी से भागा और दूर तक भागता चला गया। वो दरख्तों के नीचे से निकलकर बाहर आ गया, मगर ये देखकर हवास बाख्ता हो गया कि धुंधली चांदी में एक कांस्टेबल ऐन उसके सामने खड़ा है। कांस्टेबल भी उसे देखकर भौंचका रह गया। लाली सरासीमा होकर ठटका। जरा होश ठिकाने आए तो तेजी से दौड़ता हुआ सामने की झाड़ियों में घुस गया। झाड़ियों की ओट में कुछ दूर आगे गया था कि उसने सुना कांस्टेबल कह रहा था, नहीं जी, वो लाली ही था। कांस्टेबल वाहिद ने जो कपड़े बताए थे वही पहने हुए थे। मेरे सामने बिल्कुल इसी तरह खड़ा था जैसे तुम खड़े हो। तुमने झपट कर दबोच ना लिया? मौका ही नहीं दिया उसने, छलावे की तरह निकल गया। पर जाएगा कहाँ? लाली उनकी बातें सुनता झाड़ियों में दबकता घबराया हुआ अंधेरे में तेजी से चलता रहा।
50-60 गज फासला उसने जल्दी जल्दी तय कर लिया। उसके आसपास गहरी खामोशी थी, लेकिन बरसाती नाले की तरफ अभी तक रुक रुक कर चल रहा था। चलते चलते वो एक तरफ मुड़ा तो करीब से भारी भारी बूटों की आहट उभरी, साथ ही आवाज भी आई, मोहम्मद खां, उधर अंधेरे में झाड़ियों तले कोई सफेद चीज हिलती नजर आती है। लाली ने झट रास्ता बदल दिया और तेजी से भागा, मगर एक झाड़ी से उसकी धोती ऐसी उलझी कि वो नंगा हो गया और वहीं दबक कर बैठ गया। उसने हौले हौले धोती झाड़ी से अलहदा की। डब से नोट निकल कर गिर गए थे। उन्हें टटोल टटोल कर इकट्ठा किया और धोती के पल्लू में बांध लिया, मगर धोती दोबारा नहीं बांधी, बल्कि जल्दी जल्दी कमीज भी उतार दी। कमीज और धोती सफेद थे, उनका उजलापन अंधेरे में दूर से झलकता था। लाली ने जूते भी उतार दिए, जूतों से आहट पैदा होती थी। उसने धोती के साथ कमीज और जूते भी गठरी में बांध लिए। अब वो मादरजाद बुरहना था। कुछ देर वो झाड़ी के नीचे दबका बैठा रहा। जब कदमों की आहट दूर हो गई तो उसने गठरी बगल में दबाई और झाड़ियों के दरमियान छुपता छुपाता आगे बढ़ा। उसे पुलिस वालों की चाप बराबर सुनाई दे रही थी। कभी चाप करीब आ जाती, कभी दूर हो जाती। कई मिनट तक वो इसी तरह झाड़ियों की ओट में चलता रहा, बार बार रास्ते बदलता रहा। कहीं कदमों की रफ्तार तेज कर देता, कहीं झाड़ी की आड़ लेकर दबक जाता। झाड़ियों में कांटों की बहुतायत थी। लाली के बुरहना जिस्म पर कांटों से जगह जगह खराशें पड़ गईं। खून रिसने लगा, मगर इस बरहनगी से ये फायदा जरूर हुआ कि वो अंधेरे में घुल मिल गया। पुलिस के लिए उसका सुराग लगाना मुश्किल हो गया। चलते चलते वो ऐसी जगह आ गया जहां जंगल खत्म हो गया था, साथ ही झाड़ियों का सिलसिला भी खत्म हो गया। सामने चटियल मैदान था और उससे आगे किसी कदर बुलंदी पर दरख्तों का झुंड था। दरख्तों की आड़ से जर्द जर्द रोशनी का एक धब्बा नजर आ रहा था। लाली ने चौकन्ना नजरों से इधर उधर देखा और सर पट भागा। वो मैदान से गुजरता हुआ बुलंदी की जानिब लपका। दूर से कोई चीखा, ठहर जा लाली। मगर लाली ठहरा नहीं। दोबारा और ज्यादा जोर से चीखने की आवाज उभरी, ठहर जा नहीं तो गोली चला दूंगा। लाली फिर भी ना ठहरा। गोली गहरे सन्नाटे में जोर से गूंजी और लाली के सर पर से सनसनाती हुई गुजर गई। लाली ने बदहवास होकर अपनी रफ्तार और तेज कर दी। बाब नंबर 6 अगली वीडियो में सुने।